برائے تاجیل ظہور امام صلی اللہ علیہ وسلم نعرہ صلوات جشن کو آنگن میں جب فرش سنا ہونے لگا جشن کو آنگن میں جب فرش سنا ہونے لگا یوں ہوا محسوس جیسے گھر بڑا ہونے لگا جشن کو آنگن میں جب فرش سنا ہونے لگا یوں ہوا محسوس جیسے گھر بڑا ہونے لگا او شیروں کی آمد کا جاری سلسلہ ہونے لگا شیر کی آمد کا جاری سلسلہ ہونے لگا بیت پر تعمیر ایک ایک گھر نیا ہونے لگا بیت پر تعمیر ایک ایک گھر نیا ہونے لگا مدح کی خاطر جو مائل دل میرا ہونے لگا مدح کی خاطر جو مائل دل میرا ہونے لگا میرے دل کا درد ہی دل کی دوا ہونے لگا نعرہ صلوات بلند ہونا پڑھا مدح کی خاطر جو مائل دل میرا ہونے لگا میرے دل کا درد ہی دل کی دوا ہونے لگا ہم علی کا نام لے کر جس گھڑی بڑھنے لگے ہم علی کا نام لے کر جس گھڑی بڑھنے لگے مشکلوں کی بھیڑ میں خود راستہ ہونے لگا مشکلوں کی بھیڑ میں خود راستہ ہونے لگا ہو گئی ہیں 14 صدیاں آمد سجاد کو ہو گئی ہیں 14 صدیاں آمد سجاد کو محفلوں میں اور پیدا ولولہ ہونے لگا نعرہ درود بلند فرمایا حضرت اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ہو گئی ہیں 14 صدیاں آمد سجاد کو محفلوں میں اور پیدا ولولہ ہونے لگا
سر جھکا کر سید سجاد کی تعظیم کی، سر جھکا کر سید سجاد کی تعظیم کی، اس عمل سے قد نمازوں کا بڑا ہونے لگا، سر جھکا کر سید سجاد کی تعظیم کی، اس عمل سے قد نمازوں کا بڑا ہونے لگا، ہم ثنا کرتے ہوئے بڑھتے رہے بڑھتے رہے، ہم ثنا کرتے ہوئے بڑھتے رہے بڑھتے رہے، منزلوں میں اب ہمارا تذکرہ ہونے لگا، منزلوں میں اب ہمارا تذکرہ ہونے لگا، ہم ثنا کرتے ہوئے بڑھتے رہے بڑھتے رہے، منزلوں میں اب ہمارا تذکرہ ہونے لگا، اور زندگی میں بھی رہی خاک شفا بے حد مفید، زندگی میں بھی رہی خاک شفا بے حد مفید، اور قبر میں بھی اس دوا سے فائدہ ہونے لگا، زندگی میں بھی رہی خاک شفا بے حد مفید، اور قبر میں بھی اس دوا سے فائدہ ہونے لگا، دو اشعار اور مقطع، کہ دشمنوں نے بغض میں جھوٹی حدیثیں بھی گڑھیں، دشمنوں نے بغض میں جھوٹی حدیثیں بھی گڑھیں، آیتوں کا کیسا کیسا ترجمہ ہونے لگا، آیتوں کا کیسا کیسا ترجمہ ہونے لگا، آخری شعر تضمین کی کوشش کی ہے، نہ لہجہ بدلا ہے نہ لفظ، ماں فرمائیں کہ لکھ نہیں پائے ملک، لکھ نہیں پائے ملک جشن گزشتہ کا ثواب، لکھ نہیں پائے ملک جشن گزشتہ کا ثواب، او سید سجاد کا پھر تذکرہ ہونے لگا، نعرہ درود بلند فرمایا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لکھ نہیں پائے ملک جشن گزشتہ کا ثواب، سید سجاد کا پھر تذکرہ ہونے لگا، لکھ نہیں پائے ملک جشن گزشتہ کا ثواب،
سید سجاد کا پھر تذکرہ ہونے لگا، سید سجاد کا پھر تذکرہ ہونے لگا، مقتدی سماعت فرمائیں کہ جب چلے دنیا سے فدوی یا علی کہتے ہوئے، جب چلے دنیا سے فدوی یا علی کہتے ہوئے، شہد سے شیریں اجل کا ذائقہ ہونے لگا، جب چلے دنیا سے فدوی یا علی کہتے ہوئے، شہد سے شیریں اجل کا ذائقہ ہونے لگا، لکھ نہیں پائے ملک جشن گزشتہ کا ثواب، سید سجاد کا پھر تذکرہ ہونے